अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में, किसी भी शहर में ये चैनल देख रहे हों तो इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। आप में से अक्सर दोस्त मुझे ये लिखते हैं कि हम जब भी आपका वीलॉग या आपकी आवाज़ सुनते हैं तो अपनी बचपन की यादों में गुम हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक बार फिर यादों की वादी में लिए चलती हूँ। स्क्रीन पर आपसे चंद सेकंड बाद आप खूब रौनक देखेंगे। यहाँ पर इस्लामाबाद से हमारे बहुत ही सीनियर और मोहतरम साथी अजहर लोधी, वॉशिंगटन से खालिद हमीद और कनाडा से जुबैरुद्दीन और यहाँ यूके से अर्जुमन शाहीन जूम की इस मीटिंग पर हमारे साथ हैं। और दोस्तों, मैं आप लोगों को ये भी ज़रूर बताना चाहूँगी कि ये सब दोस्त आप लोगों की मोहब्बत में यहाँ इस महफिल में जमा हुए हैं, क्योंकि अक्सर दोस्त ये फरमाइश करते हैं और कहते हैं कि सब साथियों को एक साथ जमा करूं, तो बस जूम पर यही मुमकिन हो सका है। यहाँ हम सब मिलकर अपने अपने माजी को याद करेंगे और पुरानी कुछ वाक़यात को दोहराएंगे, हंसेंगे और कुछ थोड़ी सी उदासी भी उसमें ज़रूर शामिल होती है कि एक वक्त वो था जब हम लोग साथ हुआ करते थे मगर अब फासलों में बंटकर रह गए हैं। तो पेश है यादों की ये खूबसूरत अंजुमन। तो दोस्तों, सबसे पहले माइक सीनियर साथी, मोहतरम साथी अजहर लोधी के हवाले। बहुत शुक्रिया माफारा, आपने जो इब्तदाइया बयान फरमाया है, मैं ज़ाती तौर पर शुक्रगुजार हूँ कि आपने सबको इकट्ठा किया और पुरानी यादें जो हैं वो हम भुला नहीं सकते। मेरा जी चाहता है आपकी इजाज़त से कि मैं वहीं से शुरू करूं जहां से हम टेलीविज़न पर या रेडियो पर अपना खबरनामा शुरू किया करते थे। बिल्कुल बिल्कुल शुरू करते थे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रात के 9 बजे हैं और अर्जुमन शाहीन, मापारा सफ्तर, जुबैरुद्दीन, अजहर लोधी, इशरत फातिमा आपकी खिदमत में खबरनामा लेकर हाजिर हुए। पहले अहम खबरें। तो यहाँ से हम इब्तदा किया करते थे और ये अल्लाह की देन है कि अल्लाह ने ये नेमत हमें अता फरमाई, हमें आवाज़ें ऐसी अता फरमाई जो हमने मैं समझता हूँ कि अल्लाह का बड़ा करम रहा कि हम सब ने अपनी आवाज़ों को संभाल के रखा। लेकिन हमें उस्ताद भी ऐसे मिले, हमारे सीनियर्स, हमारे ऑफिसर्स, जो आप ये समझ लें, आप तो कुछ जानती हैं, खालिद हमीद जानते हैं, जुबैरुद्दीन जानते हैं और अर्जुमन शाहीन जानती हैं कि कितने प्यार और मोहब्बत से हमें बताया करते थे। कभी गलती भी हो जाती थी तो कभी हमने उनकी कभी ये नहीं, कभी हम डांट नहीं कभी सुनी थी। ये कहा था बेटी ये इस तरह था। तो ये अंदाज था, हर एक का अपना अपना अंदाज था, हर एक की अपनी आवाज थी और हर अपनी। एक फर्क सिर्फ ये था कि हमारा एक न्यूज कास्टर, एक न्यूज रीडर ये कहता था कि जी खबरों में अपने जज्बात शामिल नहीं होने चाहिए। मैं ये कहता था कि नहीं, खबर जैसी हो उसमें जज्बात तो आ ही जाते हैं। यह एक अंदाज जो था, हर एक का अपना अपना था। और हम ये समझते हैं कि रेडियो सुनने वालों ने और टेलीविजन देखने वालों ने जो इज्जत, जो शोहरत, जो हमें अता की है अल्लाह की जानिब से, मैं समझता हूँ कि हमारे लिए जिंदगी में वही काफी है और यही हमारा सरमाया है जो आज तक हमें यहाँ तक लेके आया है। बेशक अजहर साहब, मुझे तो याद है आपने रेडियो की बात की है तो मैं थोड़ा सा आपकी बात को आगे बढ़ाऊं कि मैं बच्चों के प्रोग्राम में आता था और मैं आपको उस स्टूडियो में शीशे के पीछे से देखा करता था
آپ माशाल्लाह अनाउंसमेंट करते थे, नायला और माला, एक ही तरह के दो नाम, आइए फरमाइश सुनते हैं आपकी, और फिर वो गाना आप प्ले करते थे. हम बड़े हसरत से आपको देखते थे कि आप किस खूबसूरत मुझे ये अनाउंसमेंट खालिद याद है, ये करते सारी बातें आप बच्चों के प्रोग्राम में आया करते थे, और मुझे इतनी खुशी हुई थी जब आप रेडियो में आए, फिर आप टेलीविजन में आए. टेलीविजन पे गए, मैं फिर अनाउंसर हो गया, फिर आप माशाल्लाह खबरें पढ़ने लगे, अनाउंसर भी पहले जी हाँ, और फिर पहले अनाउंसर थे आप. और मैंने वो शेर एक ये जरूर यहाँ कहना चाहूंगा कि बातें हमारी याद रहेंगी, फिर बिल्कुल बातें सही. ऐसी न सुनिएगा. वाह वाह. बातें हमारी याद रहेंगी, फिर बातें ऐसी न सुनिएगा, पढ़ते किसी को सुनिएगा, बातें तो इतनी शेर हैं कि तलब अगर हम सब करनी शुरू सुनिएगा. करें तो फिर खत्म नहीं होगी. हर एक के पास एक दास्तान है. जुबैर बैठे हैं. तो अजहर साहब, आपने एक शेर पढ़ा तो एक शेर मैं भी आपको सबको ये सुनाना चाहूंगी कि कुर्बत का एक लम्हा भी बरसों पे है मुहीत, कुर्बत का एक लम्हा भी बरसों पे है मुहीत, इस दौर में भी ऐसी रफाकत कमाल है. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. आपने शेर पढ़ाया तो मेरे से भी एक शेर सुन लें. जी सुनाइए, सुनाइए. मैं आप लोगों को देख के माशाल्लाह इतनी बिलीव में बहुत खुशी हुई, एक साथ देख के, क्योंकि हम बरसों से नहीं मिले थे. मैं आप लोगों के चेहरे देख रहा हूँ, मैं कहता हूँ कि न तुम बदले न हम बदले, न दिल की आरज़ू बदली, मैं क्यों कर यकीन इनकलाब आसमां करूं. सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह. मगर वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह. मैं कहना चाहूंगी कि मुझे कोई शेर नहीं आता, याद नहीं होता बिल्कुल अजहर साहब, लेकिन एक बात मैं कहना चाहूंगी, वो ये कि हम जो कह रहे हैं कि ऐसे लोग फिर नहीं आएंगे या आ चुके जो अपना काम करके चले गए, वक्त जरूर बदलता है. लेकिन अजहर साहब, ये मुझे छोटा सा ऐसे ही टूटा फूटा सा शेर याद है कि हम ना होंगे कोई हमसा होगा. हमसा होगा. बात अपनी जगह आपने सही कही है कि हम ना होंगे कोई हमसा होगा. यही बात जो है, हम आज तक तरस गए हैं ये देखने के लिए, ये सुनने के लिए कि ऐसी आवाज कहाँ से आए, ऐसा तलफ़्फ़ुज़ कहाँ से मिले, ऐसे स्ट्रेसेस और पॉजेस कहाँ से हम कहाँ देखें आजकल. लेकिन अजहर साहब, मैं बात काटूंगी मैं आपकी, कि हमें जो उस्ताद मिले थे और हमें जो सिखाने वाले लोग मिले थे, वो बड़े परफेक्शनल थे, अपने अपने शोबों में बहुत ज्यादा कहना चाहिए कि मकाम रखते थे. लेकिन जो अब हमारे बच्चे हैं, अब जो हमारे बच्चे हैं, उनको ऐसे लोग मैसर नहीं आए, तो इन बेचारों का भी कोई इतना कसूर नहीं है. मैं ये नहीं कहता हूं कि उनका कसूर है. अजहर साहब, बातें तो हमें बहुत करनी है और इसी तरह बात से बात आगे बढ़ानी है. मैं तो अक्सर ये कहती हूँ कि हमें सबसे पहले ये जो जूम बाजी हैं, इनका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए. आज से कुछ अरसे पहले जब हम ये सुना करते थे कि दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन जाएगी, तो उस वक्त बिल्कुल गुमान में नहीं होता था कि ये कैसे होगा. लेकिन देखिए, आज हम एक जगह जमा हैं, खालिद वॉशिंगटन से, जुबैर कनाडा से, और अर्जुमन यहाँ लंदन से, और अजहर साहब आप पाकिस्तान से. हम एक स्क्रीन पर सब लोग जमा हैं. तो अजहर साहब, मैं चाहूँगी कि हम सब लोग आगे बातें तो इंशाल्लाह करेंगे, लेकिन इब्तिदा में हम अपने उन साथियों को याद कर लें जो हमसे जुदा हो गए, जैसे अब्दुल सलाम, सुरैया शहाब, और मेरे बहुत ही सीनियर उस्ताद लाहौर में अफसार अब्दुल अली. हम इन तीनों को थोड़ा सा खराज अकीदत, खराज तहसीन पेश कर लें कि ये खराज अकीदत पेश करना चाहिए. जी, असल में अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, और अल्लाह ताला
ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم انہیں اسی طرح یاد کرتے رہیں جب تک ہمارے سانس ہے ہم میں. دیکھو جو آتا ہے اس دنیا میں اس نے جانا تو ہے، یہ نظام قدرت ہے. ارجمن بات یہ ہے کہ جو بات ہم کر رہے ہیں، آپ نے استادوں کی بات کی ہے، یہ اپنی جگہ بالکل. کہاں مصلح الدین ہوں گے، کہاں ظفر سمدانی ہوں گے، کہاں زبیر علی ہوں گے، کہاں ربانی صاحب ہوں گے. ایسے ایسے لوگ تھے جنہوں نے ہمیں ایسا سکھایا ہے. ایسے پروفیشنل لوگ اب کہاں ملیں گے ہمیں. میں بات وہی کر رہا ہوں کہ ہم نے سیکھا، لیکن اب لوگوں کے پاس وقت نہیں ہے ارجمن. میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں. آپ یقین کریں کہ میں اور خالد حمید، میں 23 مارچ کی جو پریڈ ہوا کرتی تھی مسلح افواج کی، اس کی ہم کمنٹری کیا کرتے تھے. تیاری پہلے میں اکیلا کہ پھر خالد حمید میرے ساتھ آئے، پھر ایک اور رنگ آ گیا، پھر یہ سلسلہ جو ہے یہ بھی چلتا رہا. اب ہم نے تو خبروں کے ساتھ ساتھ، خبرنامہ کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت کچھ کیا. یہ شوق تھا، یہ تربیت تھی، یہ دل کی لگن تھی، یہ دل کی چاہت تھی کہ، اور یہی ہے میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی ذات نے ہم کو زبیر، اللہ کی ذات نے، میں سمجھتا ہوں کہ سننے والوں میں اور دیکھنے والوں میں، ٹیلی ویژن دیکھنے والوں نے اور ریڈیو سننے والوں نے جس عزت سے ہمیں نوازا ہے، ہم شکر گزار ہیں اس پروردگار کے کہ آج تک وہ لوگ یاد کرتے ہیں کہ وہ نیوز کاسٹر، وہ نیوز ریڈر کہاں گئے جن کو ہم سنا کرتے تھے. تو یہ چیزیں جو ہیں ہماری زندگی کا یہی سرمایہ ہے. بے شک. زبیر، آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ثریا شہاب، عبدالسلام کے بارے میں آپ کی کوئی ان سے وابستہ ہیں، کوئی یادیں؟ آپ ان کو اگر یاد کریں گے تو کیسے کریں گے؟ میں سچی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی دونوں کی، بلکہ ایک آپ نام بھول گئی، ابتار ہیں، وراثت مرزا کی. تو ماشاءاللہ دنیا سے چلے گئے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. ثریا صاحب کی، اور دوسرا نام کیا لیا تھا آپ نے؟ عبدالسلام ابصار عبدال. اصل میں چونکہ میں کراچی سے خبریں پڑھتا تھا تو میرا اتنا زیادہ ان سے ملاقات نہیں رہی. ملاقات ضرور ہوئی ہے، اور ماشاءاللہ اپنے اپنے شعبے پہ وہ بہترین لوگ تھے ماشاءاللہ. مطلب ہم سچی بات ہے، ہم نے سیکھا ہے، ہم نے تو سب سے سیکھا ہے. یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں زبیر الدین. آپ شہاب الدین کو غالباً بھول رہے ہیں. کراچی میں ان کی ایک اپنا انداز تھا، اپنی آواز تھی ان کی. نہیں ماشاءاللہ وہ شاید اب بھی پڑھتے ہیں خبریں. وراثت مرزا کی جو آواز تھی، جو انداز تھا، وہ صدر پاکستان کی تقریریں پڑھا کرتے تھے. ہم نے ان کو اس وقت سنا، اور ایسی بھاری بھرکم اور اتنا ٹھہراؤ تھا ان کی آواز میں. اور بڑے نفیس انسان، نفیس انسان تھے. جی ہاں. اور دیکھیں خالد، آپ کے علم میں ہوگا کہ وہ اسٹیج تھیٹر کے بہت بڑے آرٹسٹ تھے، اور اس کے بعد وہ خبر. لیکن آپ دیکھیں کہ جو انتخاب کرنے والے تھے نیوز ریڈر کا اور نیوز کاسٹر کا، وہ لوگ نہیں، وہ ایسے لوگ رہے نہیں کہ آواز کو پہچان سکیں. وہ کہتے تھے کہ نیوز کاسٹر کی، نیوز ریڈر کی کلچرڈ وائس ہونی چاہیے. کلچرڈ وائس کا مطلب یہ ہے کہ ساتوں سر موسیقی کے اس کی آواز سے ظاہر ہونے چاہیے. یہ ان کا پیمانہ تھا. تو یہ چیزیں جو ہیں اب ناپید ہو چکی ہیں. بالکل. یہ میرے لیے سوری خالد، میں وہ بھول گیا، ایک چیز بھول جاؤں گا.
مجھے یاد ہے جب میں نے شروع میں آڈیشن دیا تھا کراچی ٹیلی ویژن پہ تو برہان صاحب ہمارے استاد تھے برہان الدین اور وہ حسن، برہان الدین حسن، اللہ ان کی بھی مغفرت کرے. وہ انہوں نے مغفرت ان فرمائے. کی بڑی ڈانٹ کھائی ہے، میں نے بہت ڈانٹ کھائی ہے. مجھے یاد ہے جب پہلا آڈیشن دینے کے بعد اسلم اظہر نے مجھے بلایا تھا انٹرویو کرنے کے لیے آن ایئر جانے سے پہلے. مجھے یہ ان کے الفاظ یاد ہیں، کہنے لگے کہ 7 سروں کا تمہیں پتہ ہے؟ سارے گاما پادھانی کا مجھے یاد ہے. کہنے لگے دیکھو خبریں پڑھنے میں بھی سر لگانے پڑتے ہیں. ہاں جی ہاں جی ہاں. میں نے کہا یار خبروں میں کون سا سر لگاؤں گا میں، لیکن میرے خیال میں سر لگ ہی گیا. لگ گیا بالکل. میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ وہ انتخاب جو تھا نا، وہ کہتے تھے کہ اس میں 7 سر لگنے چاہیے ان کی آواز میں، اور نیوز کاسٹر کی آواز کلچرڈ ہونی چاہیے. اور کلچرڈ آپ کا نے تو مطلب یہی تھا. اظہر صاحب آپ نے تو 8واں بھی لگایا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. خالد تو ابھی تک بھی سر لگا رہے ہیں ماشاء اللہ سے، ان کو سنتے رہتے ہیں. اللہ 7 تعالیٰ بجے کی خبریں. اسی طرح قائم و دائم رکھے جی. اللہ تعالیٰ سچی بات ہے. آمین. اللہ تعالیٰ زبیر سب بھی کو ہم خوش ریڈیو پہ رکھے. پڑھتے ہیں کینیڈا سے، خبریں ابھی بھی پڑھتے ہیں. زبیر کراچی آتے رہتے ہیں آپ، لیکن کبھی ملاقات نہیں ہوئی آپ سے. مجھے نہیں پتا کہ آپ کراچی میں. ہاں میں اب کوئی کافی عرصے سے کراچی رہ رہی ہوں. اچھا اسلام آباد نہیں ہے ارجمند آپ؟ نہیں جی میں اب اسلام آباد میں نہیں ہوں، میں کوئی اچھا 10 سال سے اب کراچی میں ہوں. اچھا مجھے اچھا. بالکل میرے علم میں نہیں تھا، میں معذرت چاہتا ہوں. ہاں ضرور ملیے جب کبھی آپ آئے، بتائیے. انشاءاللہ میں انشاءاللہ آ رہا ہوں نومبر میں، اور یقیناً ملاقات ہوگی. زبردست. تو خالد کے بارے میں تو میں یہ کہتی ہوں، جب میں نے ان سے ایک الگ پروگرام کیا تھا تو میں نے یہ کہا کہ یہ جب پالنے میں تھے تو ان کے رونے کی آواز ریڈیو والوں نے سن لی اور ان کو اٹھا کر لے گئے اپنا پروگرام کروانے کے لیے. اور اظہر صاحب آپ کا بھی کچھ اتنا مختلف نہیں ہے، کیونکہ آپ نے بھی اپنی میرا خیال ہے اسکول کے دور سے آپ جو ہیں ریڈیو کے ایوانوں میں، ریڈیو کی راداریوں میں گھوم رہے ہیں. البتہ میں نے اور ارجمن نے کافی دیر سے شروع کیا. میرا تو پہلا پروگرام یونیورسٹی پروگرام تھا. جب میں لاہور گئی تو سب سے پہلے یونیورسٹی میں وہ یونیورسٹی پروگرام ہوتا تھا اس زمانے میں ریڈیو پر، جس میں اسٹوڈنٹس کو وہ بلایا کرتے تھے اور ایک لیکچر ہوتا تھا. وہ میرا پہلا پروگرام تھا. لیکن آپ لوگ تو ماشاءاللہ سے بالکل بچپن سے ہیں. اور زبیر آپ نے کب سے نشریات کا یہ سفر شروع کیا؟ مجھے بچپن سے خبریں پڑھنے کا بڑا شوق تھا. جی بچپن میں پہلے میں گھر میں اخبار آیا کرتا تھا، وہ پڑھتا تھا. اور چونکہ اردو کا آتا تھا تو مجھے انگریزی تو ابھی بھی نہیں آتی ہے، تو اردو کا اخبار پڑھا کرتا تھا، اردو پڑھنے کا شوق ہو گیا. اور یہ بات ہے ماشاءاللہ 68 میں میں نے ریڈیو سے خبریں پڑھنی شروع کی تھی کراچی. کمال ہے. انگریزوں کے زمانے کے ڈیلر ہوں میں. اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ماشاءاللہ اب بھی آواز ویسی ہی ہے. آپ اب یقین کریں کہ اب جب میں اپنے گزرے ہوئے وقت کو دیکھتا ہوں اور یاد کرتا ہوں تو مجھے وہ زمانہ یاد آتا ہے کہ جب میں کالج میں سیکنڈ ایئر میں تھا، گارڈن کالج راولپنڈی میں. اس وقت زیڈ بخاری تشریف لائے تھے. ایک فنکشن تھا جس میں انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا اس کے لیے آپ ریڈیو جوائن کریں. اور یہ 1955 کی بات ہے، اور 1955 سے میں نے ریڈیو سے نشر کرنا شروع کیا. اور اس کے بعد میں نے خبریں لوکل پڑھنی شروع کی. پھر جب نیشنل نیوز آئی راولپنڈی میں تو سیٹلائٹ ٹاؤن سے میں نے نیشنل خبریں پڑھی وراثت مرزا کے ساتھ. ماشاءاللہ 1955 میں تو میں پیدا ہوا تھا. میں نے 1955 میں خبریں پڑھنی شروع کر دی تھی. ماشاءاللہ آپ تو بابائے خبر ہو گئے. اب آپ دیکھ لیجئے خالد حمید آپ کے سامنے بیٹھے ہیں اور یہ بچوں کے پروگرام میں آیا کرتے تھے. اس وقت میں ریڈیو میں تھا اور ماشاءاللہ خوبصورت آدمی. خالد حمید کی بات بڑی اچھی ہے ماشاءاللہ، بڑا گریسفل، ان کے بال سفید بہت خوبصورت لگتے ہیں. میں یہ دعا کرتا ہوں کہ خون سفید نہ ہو.
ज्यादा ही बारोक हो गए हैं और अपना रोब जताने के लिए इन्होंने मैं तो कैमोफ्लेज किया हुआ है खुद को। अब ये देखे मापारा कि हम लोग बातें तो कर रहे हैं सारे बैठे हुए, याद कर रहे हैं अपने जमाने को, अपने उन सीनियर साथियों को जो आज हम में नहीं रहे, जिनसे हमने बहुत कुछ सीखा। और जाहिर है कि हमें उस्ताद ऐसे मिले कि शायद अब ना मिल सकें वो, इसलिए कि उनको मैं ये समझता हूँ कि उन्हें पता नहीं है कि आवाज़ कैसी होनी चाहिए न्यूज़ कास्टर की, उसका तलफ़ुज़ कैसा होना चाहिए, वो किस तरह। आप देखें कि अब टेलीविज़न में एक एक्सप्रेशन जो है वो एक अच्छी वाली खबर को बिल्कुल एक दूसरा रंग दे देता है। इतना सेंसिटिव मीडिया है टेलीविज़न जो है। रेडियो में तो इंसान पढ़ देता है ना, लेकिन यहाँ तो एक्सप्रेशन जो है वो एक इतना नाजुक ये मरहला है इसका कि वो खबर को बिल्कुल उलट देता है। तो ये चीजें जो हमने सीखी अपने उस्तादों से, ना वो उस्ताद आएंगे ना ऐसे न्यूज़ कास्टर आएंगे। मैं फिर बार बार कह रहा हूँ, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आज हम बैठे सारे जो इतने साल हमने जिंदगी के साथ गुजारे और इतने अच्छे गुजारे और इतनी मोहब्बत और प्यार से गुजारे। अजहर साहब, वो आप बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं, और उसमें मैं थोड़ा सा ये ऐड करूंगा कि हम, जैसा कि आपने कहा, हम बच्चों के प्रोग्राम से आते थे, जुबैर जो थे रेडियो पे थे, महापारा ने भी कॉलेज और रेडियो से शुरू किया, अर्जुमन ने रेडियो से, तो ये सब लोग वो थे जिन्होंने आप सबको देखा, यानी आप जैसे सीनियर लोग थे। मतलब मैं जैसे कह रहा था कि हम शीशे के पीछे से आपको सुना करते थे, देखते थे, फिर आप टेलीविजन पे चले गए, वहाँ आप पहले अनाउंसर हुए, फिर आप उसके बाद खबरें आपने पढ़नी शुरू की, आपके साथ सुल्तान गाजी अल्लाह की रहमत करे, कितनी अच्छी खबरें पढ़ते थे। फिर विरासत मिर्जा आए, अब्दुल सलाम आए, तो ये ऐसे लोग थे जिनसे हमने बगैर, यानी उनसे पूछे बगैर भी उनसे सीखा। गाजी साहब से, आपसे, विरासत मिर्जा नो से डाउट आवाजें। फिर कराची में जो बेहतरीन अनाउंसर थे, फिर अपनी मापारा जो हैं, इनके ससुर साहब मुस्तफा अली हमदानी साहब, कहते जबरदस्त। जी हाँ, तो ये वो लोग थे जो हमारे लिए एक सरमाया थे और हमारे लिए एक मिसाल थे, और हम इनको रोल मॉडल थे ये। तो ये अब प्रॉब्लम, जैसे कि अर्जुमन कह रही थी, कि अब हमारे पास वो लोग नहीं रहे कि जो बच्चों को हम मतलब सिखा सकें। और अफसोस ये है कि हम लोग भी कुछ इस तरह मसरूफ हो गए कि हमने कोशिश नहीं की कि हम कोई अकेडमीज बनाते, कोई ऐसा, और हमारे जो सीनियर थे उन्होंने भी ये कोशिश नहीं की कि एक इंस्टीट्यूट बनाते। और ये जो चैनल्स हैं इतने बहुत सारे, इनको चाहिए था कि ये कोई ऐसा एकेडमी, ऐसे इंस्टीट्यूट बनाते जिसमें आप जैसे लोग आते, सीनियर लोग आते, अर्जुन होती, मापारा, सुबह, हम सब उसमें जाते, शाइस्ता जैद होती। तो मतलब ये कि अगर वो उन बच्चों को सिखाते तो वो कुछ और होते। अब प्रॉब्लम ये है कि वो बेचारे अपने तौर पे जो भी उनको आता है वो बोलते हैं। और आजकल जो चैनल्स का दौर है वो एक रेस है, एक बस ये है कि नंबर गेम है, और ये कि जी ब्रेकिंग न्यूज़ है, और ये है, और वो चीखना धाड़ना। तो जाहिर है वो उनका कसूर भी नहीं है, जैसे अर्जुमन कह रही हैं कि वो माहौल उनको नहीं मिला जो हमें मिला था। हम बहुत खुशकिस्मत थे, एक बड़ा पुरसुकून माहौल था हमारे मुल्क का, हमारे पूरे मुआशरे का। आप ये देखिए कि एक बहुत पुरसुकून और बड़ा अच्छा अंदाज होता था, खबरनामा एक पूरा स्मूथ होता था, लोग अपने खबरनामा जैसे सुनते थे, उस वक्त वो खबरें भी सुन रहे होते थे, खा पी भी रहे होते थे, और बुजुर्ग अपने बच्चों को खामोश करा देते थे कि अब खबरनामा आने वाला है। तो ये इतना एहतराम था, इतनी इज्जत थी, इतना प्यार था। अब वो चीज़ नहीं रही। अब वो लोग खबरें उस तरह सुनते भी नहीं है, खबरें पढ़ने वाले भी वो नहीं है, और खबर का वो अंदाज भी ज़ाहिर बदल गया है, तो पूरा दौर ही बदल गया। तो ये मैं कहूँगा कि इन बच्चों के लिए एक वो माहौल हमने फराहम नहीं किया जो हमें करना चाहिए। जी मापा जी जुबैर, ये बात सही। एक जुबैर, आप ये बताइए
کہ کینیڈا میں آپ اب بھی خبریں پڑھ رہے ہیں؟ جی میں یہاں پر ایک ریڈیو ہے، ریڈیو پاکستان ٹورانٹو کے نام سے، میں منڈے ٹو فرائیڈے خبریں پڑھتا ہوں، اور ایک امریکہ کا ریڈیو ہے ہیوسٹن میں، اس کے لیے پروگرام کرتا ہوں۔ اللہ کا شکر ہے ابھی تک چل رہا ہے، اور اب تو میں سمجھتا ہوں کہ میری نصف صدی سے بھی زیادہ ہو گیا خبریں۔ لوگوں کے پاس سیکھنے کا جذبہ نہیں ہے۔ ہمارے پاس اللہ کی ذات نے ایک دل میں ایک ایسا جذبہ پیدا کیا تھا کہ ہم یہ بھی یہ خبر کیسے پڑھنی ہے۔ ہمیں کہا کرتے تھے کہ آپ شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے وہ خبر پڑھیں اور دیکھیں کہ آپ کیسے لگتے ہیں۔ کیوں خالد، یہی بات ہے نا کہ ہمیں یہ کہا جاتا تھا وقت نہیں ہے، بچوں کے پاس وقت نہیں ہے، اب وقت یہ نہیں ہم لانگ کورس کرتے تھے، یہ شارٹ کورس کر رہے ہیں، یہ شارٹ کورس ہے۔ حضرت صاحب مجھے یاد آ رہا ہے پہلے آپ اکیلے پڑھا کرتے تھے خبریں، اور غازی صاحب اکیلے 15 منٹ کا پڑھتے تھے۔ پھر ماشاء اللہ ہمارے جو ساتھی ہیں، ارجمن، سریا شہاب، ماپارا، اور جو خواتین تھیں وہ آتی چلی، عشرت فاطمہ آ گئی۔ ہاں عشرت فاطمہ آئیں، اور اس کے بعد وہ نسیم طارق آئیں۔ یہ ساری ایک بہار کے جھونکے کی طرح یہ لوگ آئے، اور انہوں نے خبرنامے کو اور زیادہ نکھار دیا۔ اور ہمیں یاد ہے ارجمن کا آنا، کہ جب یہ آئی ہیں تو لوگوں نے کہا کہ ایسا لہجہ، مطلب کہ ایک بڑا قدرتی سا، نیچرل، اور بہت آسانی کے ساتھ یہ خبریں پڑھا کرتی تھی، اتنا ان کا دھیما لہجہ تھا، اتنا پیارا۔ پھر ماپارا ایک گھرانے سے آئیں جو کہ ماشاءاللہ صفدر رمضانی، اور بالکل بالکل بالکل، اور پھر بالکل لاہور سے، اور پھر سریا شہاب ایران زاہدان سے دیکھیں وہ آئیں، دیکھیے، اور پھر اس کی ٹریننگ دیکھیں آپ، آن کیمرہ ٹریننگ اس وقت سریا شہاب کی میرے ذمہ لگائی گئی کہ آن کیمرہ ٹریننگ دی آپ نے، لیکن ماشاءاللہ اتنی محنتی تھیں، ماشاء اللہ میں کہہ رہا ہوں ستارہ زیدی میرے ساتھ پہلے آئیں وہ۔ آپ نے بڑے نام یاد دلا دیے خالد۔ مجھے ان سب ہونا یاد ہے، اور مجھے یہ یاد ہے کہ پھر جب خبرنامہ، جب مرد و خواتین دونوں پڑھنے لگے، ایک انجم گیلانی تھی، وہ ہمارے کچھ اکثر ہیں، بیچاری مرحوم ہو گئے بعد میں، تو وہ یہ سب لوگ تھے جو کہ یعنی ایک رونق آ گئی تھی خبرنامے میں۔ سب پہلے شروع میں کہتے خواتین کیسے پڑھیں گے جی، خبریں کیسے پڑھیں گے، پھر اللہ نے کیا ہم لوگ اکٹھے پڑھنے لگے، اور بڑا مزہ آتا تھا، بہت مزہ آتا تھا۔ ارجمن، آپ وہ واقعہ سنائیے نا جس میں جو آپ سے کہا تھا کہ خواتین کو خبریں نہیں پڑھنی چاہیے، ذرا وہ واقعہ سنائیے نا۔ میں ہاں مجھے مگر ان کا نام بھول گیا ہے، پتہ نہیں زبیری صاحب تھا یا کیا نام تھا ان کا، میں نہیں جانتی۔ آپ کہہ رہی تھی ہاں یہ بہت شروع کی بات ہے، تو کوئی میرا خیال ہے کوئی میٹنگ ہو رہی تھی، وہاں پہ یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے سارے، تو میں جب پہنچی تو مجھے دیکھ کے کہنے لگے تم کو دیکھوں کہ تم سے بات کروں۔ اچھا تو وہ مجھے اچھا نہیں لگا، بڑا عجیب سا لگا، تو کہنے لگے کہ آپ تو ہمارے گھروں میں، ہمارے بیڈ رومز میں آتی ہیں، تو آپ لوگوں کو دیکھیں ہم یا پھر آپ کی خبریں سنیں۔ تو مجھے اچھا نہیں لگا تھا، میں نے کہا جی آپ خبریں دیکھا نہ کریں، آپ خبریں سنا کریں۔ اصل میں ارجمن بات پتہ، اصل میں بات یہ تھی کہ جو نیوز کاسٹر جو کچھ پہن کے آتے تھے یا آتی تھی، وہاں سے فیشن نکلا کرتا تھا، جو ان کے گھروں میں بچے اور بچے اچھا لوگ شرطیں لگایا کرتے تھے کہ آج خالد حمید آئیں گے، آج اظہر لودھی آئیں گے، آج زبیر الدین آئیں گے، آج سریا شہاب آئیں گی، آج ارجمن انہوں نے کس رنگ کے کپڑے پہنے، انہوں نے باقاعدہ گلے کیسے بنے ہوئے ہیں، کیا کچھ ہے ڈیزائن۔ اصل میں بات یہ تھی، اس لیے انہوں نے یہ کہا کہ آپ تو ہمارے گھروں میں آتے، اس لیے کہ فیشن جو آج کل ہے اس وقت فیشن
نیوز کاسٹر کو دیکھ کے، ان کے لباس دیکھ کے بدلا کرتا تھا کہ مجھے یاد آ رہی ہیں یاسمین واسطی. جی ہاں بالکل. اب اتنے نام آج یاد آپ لوگوں نے مجھے یاد آ رہے ہیں. میں کچھ بھول رہا تھا، کچھ یاد آ رہے تھے. ظاہر ہے عمر کا تقاضا بھی یہی ہے. تو حالات دیکھ کے کچھ بددلی بھی دل میں ہے، بددلی سی ہو گئی ہے، کچھ مایوسی سی ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے. کبھی کبھی مجھے کسی استاد کا شعر یاد آ رہا ہے، ہاں احسان دانش کا. وہ احسان دانش نے کہا تھا کہ نہ رہنماؤں کی مجلس میں لے چلو مجھ کو، نہ رہنماؤں کی مجلس میں لے چلو مجھ کو، میں بے ادب ہوں، ہنسی آ گئی تو کیا ہوگا. اب دیکھیں خبریں پڑھ کے ہنسی آ جاتی ہے، سن کے خبریں سن کے ہنسی آ جاتی ہے کہ لیکن پھر بھی کچھ تھوڑا سا دل میں خیال آتا ہے کہ نہیں، ان کا قصور تو نہیں ہے، ان کو سکھانے والا کوئی نہیں ہے. خالد حمید ہوتا وہ بتاتا، زبیر الدین ہوتا وہ بتاتا، ارے سوریا ہوتی وہ بتاتی، ارے ماپارا ہوتی وہ بتاتی. اظہر صاحب میں قطع کلامی کی معافی چاہتی ہوں. اب وہ معاملات نہیں ہیں. اب تمام چینلز کمرشل بنیادوں پر چل رہے ہیں اور نیوز کاسٹرز کو، اینکرز کو اپنے مالکان کی طرف سے ہدایات ملتی ہیں. مثال کے طور پر ایک چینل میں سن رہی تھی تو وہاں کی جو وہ نیوز اینکر تھیں وہ باقاعدہ نقلیں اتار کر، جو یہ اپوزیشن لیڈرز ہیں ان کی جیسے نقلیں اتارتے ہیں اس طرح سے وہ خبریں پڑھ رہی تھیں. تو یہ ان کو ہدایات ملتی ہیں. اب یہ وہ ہمارا والا زمانہ نہیں ہے. اب یہ تمام کمرشلزم ہے. یہ ایک سے ایک آگے کی مطلب نکلنے کی دوڑ میں یہ معاملات بہت بگڑے ہیں. آپ یقین کیجئے کہ اب بھی ہمارے ملک میں باصلاحیت بچے بچیاں ہیں، لیکن وہ اپنی جس طرح سے وہ چاہتے ہیں اس طرح سے نہیں کر سکتے. مجھے تو یہ لگتا ہے، پتہ نہیں آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے، کہ یہ جو ایک جنرل مشرف نے ایک دم سے اتنے چینلوں کی ملک میں اجازت دے دی، میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اچھا فیصلہ تھا. نہ تو براڈ کاسٹرز تیار تھے، نہ نیوز اینکرز تیار تھے، نہ صحافی اس کے لیے تیار تھے. ایک کمرشلزم کی دوڑ اس میں شروع ہو گئی. میں آپ کو یہاں کا بتاتی ہوں، یو کے کا، کہ لوگوں نے صحافت کو بالکل ایک کمرشل ایکٹیویٹی سمجھ لیا ہے. صرف چیتھڑے اخبار نکالتے ہیں صرف اس لیے کہ وہ کسی طرح پاکستان ایمبیسی اور وہاں کے افسران سے قریب ہو سکیں. تو بس ایک دو چیتھڑے چھاپ دیتے ہیں اور اپنے آپ کو صحافی کہنے لگتے ہیں. تو یہ ایک المیہ ہمارا ہے. ہمارے جو پڑھنے والے ہیں شاید وہ اس کے بہت زیادہ ہم ان کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے. ان کے پیچھے جو لوگ ہیں اصل ذمہ دار ان کو ٹھہرانا چاہیے. کیا کہتے ہیں خالد اور زبیر آپ اس پر؟ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تو حقیقت ہے کہ ہمارے زمانے میں جن لوگوں نے ہم کو سکھایا وہ آلریڈی پروفیشنل لوگ تھے. ان کو خبر کی، پڑھنے کی، سمجھنے کی صلاحیت ان میں موجود تھی. انہوں نے ہم کو دیا. بات یہ تھی کہ ریاست کو ماں کہتے ہیں نا، تو اس وقت ریاست کے پاس ایک ہی بچہ تھا، اب 100 بچے ہیں. ہم ارجمن سے پوچھیں گے جو بات کہنا چاہتے. جی خالد آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں ارجمن سے پوچھنا چاہوں گا کہ ان کو کیسے شوق ہوا، خبروں میں کیوں آئی؟ کیونکہ یہ ریڈیو خالد آپ کو حیرت ہوگی کہ مجھے خبریں پڑھنے کا کبھی شوق نہیں تھا. میں نے کبھی یاسمین کو بھی دیکھ کر نہیں سوچا کہ میں خبریں پڑھوں گی. جی اچھا، بلکہ جب خبریں ہوتی تھی ریڈیو سے تو میں گانے پہ کہیں لگا دیتی تھی، اس پہ خبریں سنتی بھی نہیں تھی. بس یہ اتفاق ہے کہ مجھے
بیکاری بہت تھی میرے پاس، کام کرنے کو کچھ نہیں تھے. تو اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے میں جہاں رہتی تھی تو اس کے راستے میں 25 والا وہ تھا ریڈیو اسٹیشن خبروں کا. تو وہاں سے جب میں گزرتی تھی تو وہ دیکھ کے مجھے آتا تو تھا خیال، میں نے کہا کبھی خالد کو دیکھا، ابھی کسی اور کو دیکھا. ایک دفعہ میرا خیال ہے میں چلی بھی گئی تھی اندر اور میری تم سے بات ہوئی تھی خالد، شاید تمہیں یاد نہیں ہو، جو کہ یہ بہت پرانی بات ہے. تو ایک یہ تھا، اور پھر دوسرے یہ کہ میرے میاں صاحب نے مجھے کہا کہ بیکار وقت گزارنے سے بہتر ہے قریب میں ہے ریڈیو اسٹیشن، وہاں چلی جاؤ، جا کے وقت گزارو. اب میں سارا دن تمہارے پاس نہیں بیٹھ سکتا، صبح جاتا ہوں شام کو آتا ہوں. تو پھر وہی مجھے لے گئے تھے آڈیشن کے لیے. اور لکیلی مجھے جی ایم اثر صاحب کے پاس بھیجا گیا. جی ایم اثر صاحب نے مجھے بڑی اچھی طرح گائیڈ کیا. انہوں نے مجھے بلیٹن دیا، انہوں نے کہا یہ عبدالسلام کا بلیٹن ہے، اس میں اسٹریسز پازز دیکھو، اور ایک ٹیمپو بتایا، اس ٹیمپو میں پڑھو، اس کی پریکٹس کرو ریکارڈ کر کے، اور جب تمہیں اطمینان ہو جائے پھر تم آڈیشن دینے آؤ. بالکل ٹھیک. تو انہوں نے بڑا اچھا گائیڈ کیا تھا مجھے. خالد شکر ہے. پہلے ریڈیو پہ آئی پھر ٹیلی ویژن پہ آئی میرا خیال. جی میں ریڈیو پہ آئی تھی اور ٹیلی ویژن جانے کا ارادہ بھی نہیں تھا. پھر اتفاق سے ٹیلی ویژن پہ آڈیشنز ہو رہے تھے تو وہاں سے شکور طاہر صاحب کا میسج ملا کسی کے تھرو کہ آڈیشن ہو رہے ہیں تو آپ آئیں. اس کو بھی میں نے سوچنے میں بڑی دیر لگا دی کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا جاؤں کہ نہ جاؤں. بس پھر چلی گئی تو آڈیشن شکر ہے کہ ہو گیا کامیاب. وہ آپ نے بتایا تھا نا کہ وہ ستارہ زیدی جو ہیں وہ اپنے شوہر کے ساتھ باہر جا رہی تھیں اور صرف سریا رہ گئی تھیں فیمیل نیوز کاسٹرز میں. اچھا وہ جا رہی تھی تو ان جیسے ہی وہ گئی ہیں تو میں نے خبرنامہ پڑھا ہے. تھوڑے دن میں نے لوکل خبریں پڑھی ہیں. آپ کے بعد ماپارا آئی ہیں؟ یعنی جی ماپارا بعد میں آئی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ دل تو میرا اداس ہے، ناصر کاظمی کہتے ہیں کہ دل تو میرا اداس ہے ناصر، شہر کیوں سائیں سائیں کرتا ہے. لوگ تو بہت ہیں لیکن ان کو سکھانے والا کوئی نہیں ہے. ہر طرف جب دور تک آپ دیکھیں تو جو بات کی ہے ماپارا نے کہ کمرشلائز ہو گیا ہے، بھئی کمرشلائز ہو گیا ہے تو پہلے ہم تو ملازم تھے، میں تو ملازم تھا نا جی ٹیلی ویژن کا، اور میرا تو ایک باقاعدہ شعبہ تھا پریزنٹیشن کا جیسے خالد نے کہا. تو میرا کام تو ایک اور بھی تھا کہ میں اناؤنسر بھی انٹروڈیوس کیا کرتا تھا، انہیں سکھایا کرتا تھا باقاعدہ، انہیں بتایا. اور پھر یہ ہوتا تھا کہ لائیو ہوتا تھا سارا، اناؤنسر بھی. وقت بچ گیا، ایک سیٹ لگا. آپ کو پتا ہے چکلالے میں ایک بیرک میں تھا ٹیلی ویژن، جرمن تھے، ڈاکٹر شیفر تھے نا جی اس کے، جو وہاں پہ ٹب پڑا ہوا ہے، خبر نامہ ہو رہا ہے، ٹب کے اوپر سل پڑی ہوئی ہے برف کی، اور برف گر گئی ہے، اوپر سے چوہا گر رہا ہے چھت سے. یہ ہوتا تھا نا جی. ایک دفعہ بلب پھٹ گیا، ایک دفعہ بلب پھٹ گیا، ٹھاک آواز آئی، چہرے پہ آگے ہاں لگا. تو یہ چیزیں جو تھی سلما بیگ تھی کتنی زبردست. پھر شہزادی اب اثر صاحب کی بات کیا، وہ اثر صاحب ان کے والد تھے نا میرا خیال ہے سلما کی. جی جی ہے نا جی، ہے نا ارجمن ان کے والد تھے نا جی ہم اثر. کے والد. ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. شہزادی صادق تھی اور بڑے سخت استاد تھے. شہزادی خالد کو یاد ہوگا اس نے ایسی دھوم مچائی تھی ایز اناؤنسر، شہزادی صادق نے ایز اناؤنسر. یہ چیزیں جو یہ سب آپ کی مطلب دریافت تھی ماشاءاللہ بڑی. وہی بات ہے نا کہ اب وہ لوگ نہیں رہے جیسے آپ جیسے لوگ، ان لوگوں کو. میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ اظہر صاحب کے خالد کو اور مجھے کامنٹری پڑھنی ہوتی تھی تو اظہر صاحب نے ہمیں
اس طرح سے سکھایا تھا کہ اگر 1 سیکنڈ پہلے آپ نے ختم کرنا ہے تو 1 سیکنڈ پہلے ختم کرنا ہے اور دوسرا سیکنڈ نہیں ہونا چاہیے. تو ہمیں تو اتنی عادت ہو گئی تھی ان چیزوں کی، اور یہ سارا سکھایا ہوا تھا جو کہ ہمارے کام آ رہا تھا. تو اتنی عادت ہو گئی تھی. آپ میں اتنی لگن تھی، آپ میں اتنی محبت تھی، لگن تو آپ میں بے شک لگن بہت ضروری ہے. اس کے اگر بغیر آپ میں نہیں ہوتا، اس نہیں کے ہوتا، بغیر نہیں ہوتا. آپ جو مرضی کر لیں. زبیر آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں کہنا چاہ رہا تھا کہ ماشاءاللہ ان کو عادت 1 سیکنڈ میں جو ختم کرنے کی ہوئی، وہ گھر میں بھی رہی. سارے کام 1 گھنٹے پہلے ختم ہو جاتے تھے. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کیونکہ آپ تمام لوگ جو یہاں بیٹھے میرے علاوہ سب اسلام آباد راولپنڈی سے تھے، تو آپ کو ظاہر ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ آپ نے خبریں پڑھی وہی نام آپ کو یاد ہیں. لیکن چونکہ میں کراچی میں تھا اور ماشاءاللہ کوئی 30-35 سال میں نے وہاں سے خبریں پڑھی، میری زندگی میں ہمارے جو کلیگ تھے میں ان کے نام ضرور لینا چاہتا ہوں کیونکہ اتنی اچھی محفل ہے. سننے والے بھی بہت اچھے ہوں گے یقیناً. میرے ساتھ جو خبریں پڑھتے تھے پہلے تو وراثت مرزا پڑھتے تھے، قربان جیلانی پڑھتے تھے، پھر سعید احمد نسیم آئے، معراج الدین آئے، شہاب الدین آئے. خواتین میں سبوہ خان بہت اچھی خبریں پڑھتی تھیں. حریم بہت اچھی خبریں پڑھتی تھیں. ماہرہ شفیع آئیں، نسرین پرویز بعد میں، اور بہت سارے لوگ جن کا مجھے اس وقت شاید نام ایک یاد نہ آپ کی یہاں پر بھی ہیں نیو جرسی میں جو آپ کے ساتھ پڑھتی تھی. کون؟ ہاں راہیلہ راہیلہ. اچھا نہیں، ایک نام آپ بہت بھول، وہ بھی کمال کے نیوز ریڈر تھے جی ریڈیو میں، انور بہزاد. انور بہزاد، شکیل احمد، انور بہزاد. یہ مسعود تابش تو آپ کو بتا، پھر اللہ غریب کی رحمت کرے انہیں. شمیم اعجاز، ان کا ایک اپنا انداز تھا شاید سے. سب کا بالکل. اور آپ دیکھیں ان کی اس میں لکنت بھی تھی. اور لیکن انیتا غلام علی انگلش میں کمال کی نیوز ریڈر تھی جی. انیتا غلام علی، زبردست نیوز. ایسے لوگ اب نہیں آئے. یہ سب آئے آئے دیا کہاں گئے وہ. شروع کے دنوں میں اگر آپ کو پتا ہو کہ اسلم اظہر اور برہان الدین صاحب نے بھی خبریں پڑھی ہیں ریڈیو سے. جمشید وہ تو کمنٹری نہیں، عمر قریشی اور ہاں یہ لوگ خبریں مطلب اسلم اظہر نے پڑھی ہیں. تو اسلم اظہر انگلش میں نیوز پڑھا کرتے تھے. اچھا برہان الدین حسن کا آپ دیکھیں کہ میں ریڈیو میں تھا جب انہوں نے جوائن کیا، وہ مانیٹرنگ میں جوائن کیا تھا، نیوز میں نہیں تھا جوائن کیا، مانیٹرنگ میں جوائن کیا تھا. اور اس کے بعد دیکھیں اللہ کی شان دیکھیں کہ وہ ڈائریکٹر نیوز ہوئے، اور پھر ڈائریکٹر نیوز ہوئے، پھر اس کے بعد ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن اینڈ پرسونل بھی ہوئے. برہان الدین حسن مرحوم کراچی میں جنرل مینیجر بھی رہے ہو. جنرل مینیجر تو بہت. زبیر الدین آپ جانتے ہیں جی. شائستہ زید کو ہم یاد کریں. کیا آپ دیکھیں نا، میں اور مسلم الدین گئے ڈیبیٹ دیکھنے کے لیے وقار النساء کالج میں. ڈیبیٹ یہ ہو رہا تھا، تو وہاں پہ مسلم الدین اور میں دونوں بیٹھے ہوئے تھے. تو اس وقت جب ڈیبیٹ ختم ہوا تو مسلم الدین کہنے لگے کہ خان صاحب، مجھے خان صاحب کہتے تھے، خان صاحب کیوں نہ نیوز کے لیے، یہ لڑکی بہت اچھی ہے. میں نے کہا جی ہاں، آواز تو بہت اچھی ہے، بہت کھنکتی ہوئی آواز ہے اور بڑی کلیئرٹی ہے اس میں. کہنے لگے ہاں. نیکسٹ ڈے ہوا شائستہ زید کو بلا لیا گیا، اور میرا خیال ہے چند دن وہ اس نے آن کیمرہ کیا پریکٹس، اور اس کے بعد آج تک ابھی انہوں نے ایسی خوبصورت اناؤنسر، ایسی خوبصورت نیوز کاسٹر نہیں آئی. اظہر صاحب، شائستہ زید جو ہے نا، شائستہ زید کو میں نے سب سے پہلے ابھی جب 70 کا الیکشن ہوا تھا نا، 71 کا، تو میں اس زمانے میں ان کو خبریں پڑھتے سنا تھا. تو میری بہت ہی فیوریٹ نیوز کاسٹر. اور ریڈیو کی زبیر آپ ان سے ملے ہوں گے، انیتا غلام علی.
क्या अनीता बात है। उल्लाह जी, ऐसी क्या बात। मुलाकात बहुत रही। जी हाँ, बहुत खूबसूरत बहुत की आवाज बहुत है बहुत। और क्या बात। मैंने जो शाइस्ता को जिस तरह देखा, मतलब मैंने उनको बहुत ऑब्जर्व किया। मुझे याद है कि वो वालिद के साथ अपने आई थी एक पहली दफा ऑडिशन देने, जब आप बता रहे हैं। खालिद वो पहले शाइस्ता खान थी उस वक्त वो शाइस्ता खान थी, उनके वालिद शाइस्ता लेके खान आए थी। थे, उनके वालिद हाँ। लेके आए थे, और फिर वो जब पास हो गई और अप्रूव हो गई और ये खबरें पढ़ने आई, तो उस दिन वो मिठाई का एक टोकरा लाए थे सबको, वो मुझे याद है। और मैंने देखा कि शाइस्ता जिस तरीके से मेहनत करती थी, हम सब भी खैर जाते थे, अपनी मेहनत अपने तौर पे करते, लेकिन उनको मैंने नहीं देखा वो सर उठा के कहीं इधर उधर देख रही हैं, हाँ, बिल्कुल। या कहीं जा रही हैं, या किसी की बात। बिल्कुल, बहुत रिजर्व खातून, बहुत रिजर्व थी, और सिर्फ अपने स्क्रिप्ट से उनको मतलब होता था। और जब आप उनका स्क्रिप्ट देखें तो वो जनाब भरमार होती थी करेक्शंस, और वो अंग्रेजी ठीक जी करती हाँ, थी। जी हाँ, जी हाँ। और फिर उसी बस सीधी वो आती थी, मेकअप रूम गई, थोड़ा सा हल्का सा परफ्यूम, फिर उसके बाद वो खबरें पढ़ने गई, और किसी से कोई उनकी बात नहीं, फिर सीधी गई और गाड़ी में बैठ। ऐसा उनका रवैया था। और जब आती थी तो सब एक किस्म का उनका बड़ा रोब भी था, तो वो सब मुअद्दब हो जाते थे। फौरन एकदम से स्क्रिप्ट दिया जाता था उनको, और पढ़ती थी, और माशाल्लाह इतना अच्छा उन्होंने 40 साल गुजारे। आप देखिए कि और सारे अवार्ड्स उनको माशाल्लाह मिले। और जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी। मैंने उनसे कहा शाइस्ता से कि पाकिस्तान टेलीविजन क्यों नहीं ये कोशिश करता गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आपका चाहिए। मैंने उनसे पूछा क्यों नहीं आया, तो वो कहने लगी कि बीच में कुछ चंद महीनों का ब्रेक आ गया था, और हाँ, तो इसलिए बस वो मैं कंटिन्यूटी जो थी वो टूट गई, वरना मेरा ख्याल है 42 इयर्स रिकॉर्ड है दुनिया में। फिर तो अजहर साहब का नाम तो आना चाहिए, 1955 से खबरें पढ़। 55 में मैंने पहला बुलेटिन पढ़ा था। लेकिन वो ऑफ एंड ऑन था ना। लेकिन आपने अजहर साहब टीवी पे आपने रेगुलर कितना अरसा पढ़ा टीवी पर? अजहर साहब आपने अब क्यों नहीं पढ़ा, अब क्यों छोड़ दिया है? आप क्यों नहीं पढ़ रहे? अब उम्र के उस हिस्से में है कि जी नहीं, तो चाहता उम्र है। के हिस्से में तो आप अब आ गए हैं ना। नहीं, मैं बहुत पहले छोड़। फिर ये हुआ कि अर्जुमंद रिटायरमेंट, क्योंकि मैं बाकायदा सर्विस में था, और अच्छा, ठीक है। मैं सर्विस में था ना, तो मैं तो एग्जीक्यूटिव पोस्ट में था उस वक्त। मैं कंट्रोलर प्रोडक्शन ट्रेनिंग एकेडमी था, तो वहाँ से मैं रिटायर हुआ। और फिर मैंने इसी दौरान मैंने इससे पहले मिलाद की महफिलें शुरू कर दी थी वो मैंने एज सुनी एंकर। वो मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह की तरफ से और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैं सदक़े में मैं कह रहा हूँ कि जिसको जुबान पे उनका नाम आए, तो बात यह है कि ये भी अल्लाह की तरफ से है कि मैं तकरीबन 15-16 साल आफ्टर रिटायरमेंट में मिलाद की महफिलें इंग्लैंड क्या, अमेरिका क्या, वॉशिंगटन में मिला था। खालिद आए थे और रजी आए थे, तो रिकॉर्डिंग भी की थी वहाँ पे। तो और कैलिफोर्निया तक गया था। साहब का कैरियर तो बड़ा भरपूर है, मतलब है ये देखिए कि सबसे ज्यादा सीनियर, और माशाल्लाह बड़ा। मापारा, आप बताइए आप कैसे खबरों में क्यों आई, और आपकी तो बहनें भी माशाल्लाह इस फील्ड में थी, यानी शेर व शायरी, और आपके मियाँ भी माशाल्लाह खुद एक शायर प्रोड्यूसर। मीडिया में मैं पहली वो हूँ लड़की अपने फैमिली की जो आई हूँ इसमें, मतलब खबरों में आई हूँ। और मैं बड़ी लुत्फ़ की बात ये है कि मैं अक्सर बताती हूँ कि मुझे तो ड्रामों का शौक़ था, क्योंकि मैं अपने कॉलेज के ज़माने में डिबेटिंग सोसाइटी की प्रेसिडेंट थी, और ड्रामों का मुझे शौक़ था, और वही मैं चाहती थी कि मैं टेलीविज़न पे ड्रामों में जाऊं। और आप सोचिए कि मेरी वालदा बहुत ही उस ज़माने में एमेंसिपेटेड थी। आज से 50-60 साल पहले अजहर साहब मेरी बहनें
तब कॉलेज में गई जब लड़के भी अभी नहीं जाने शुरू हुए थे। लेकिन जब मेरी कॉलेज की प्रिंसिपल ने ये कहा कि ये जो मापारा जैदी है, उस वक्त मैं जैदी होती थी, कि इसमें तो ये जो है ना ये पैदाइशी अदाकारा है, तो मेरी वालदा को इतना बुरा लगा, कहने लगी सैयद खानदान की लड़की है। मुझे तो नहीं अच्छा लगा कि उन्होंने कहा कि पैदाइशी अदाकारा। तो बहरहाल उस जमाने का माहौल आप ये देखिए कि अदाकारी को और उसको इतना, हमारे जो मिडिल क्लास फैमिलीज थी वो उसको बिल्कुल उसके हक में नहीं होती थी। तो लिहाजा मुझे जब टेलीविज़न पे मैंने कहा कि मैं जाना चाहती हूँ, तो मेरी वालदा ने कहा कि अच्छा अगर जाना ही चाहती हो तो कुछ ऐसा वहाँ पर करो जिसमें तुम लाइव ब्रॉड करो, जो भी हो रिकॉर्डिंग लाइव हो, और तुम जल्दी, क्योंकि मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी उस ज़माने में, तो उनका ये था कि बहुत सख्त हिदायत कि तुम्हारी पढ़ाई ज़ाया नहीं होनी चाहिए, तुम्हारी क्लासें बिल्कुल मिस नहीं होनी चाहिए, और ये ना हो कि तुम रात रात को रिकॉर्डिंग कर रही हो और तुम्हारी पढ़ाई उससे में हरज हो। इसलिए फिर मैं न्यूज़ का मैंने दिया जाकर ऑडिशन, और उसमें मैं बहुत जिक्र करती हूँ, जी हाँ, लाहौर में। और अफसार अब्दुल अली साहब ने मेरी बहुत मदद की, और उन्होंने ख़बरें, ज़ाहिर है ख़बरें हमारे ख़ानदान में, हमारे घर में और कुछ ना हो, ख़बरों का रेडियो से कोई 5-6 बुलेटिन्स दिन के ज़रूर सुने जाते थे मेरे वालिद वालदा। और वैसे कोई हालात बहुत अच्छे नहीं थे, बड़ा काफ़ी हैंड टू माउथ ज़िंदगी थी, लेकिन हमारे घर में अखबार ज़रूर आता था, 2 अखबार ज़रूर आते थे, एक इंग्लिश का और एक उर्दू का। तो ख़बरों की वो जो एक होता है ना कि आपको समझ, अकल बूझ जो थी वो अपने घर से मिली थी, और फिर ये जाकर वहाँ थोड़ी सी प्रैक्टिस की, और इस तरह से फिर हम सफदर साहब के बड़े मशहूर हैं कि वो आपको लेके इस्लामाबाद आ गए। वो फिर आपको, लेकिन मैं ये बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ, और अजहर साहब भी करेंगे, कि आपसे पहले सुरैया शहाब वहाँ थी, सितारा जैदी का जिक्र हुआ। सितारा जैदी भी बहुत अच्छी ड्रामा आर्टिस्ट भी थी, आपको पता है, रेडियो पे अजहर साहब मेरे साथ बड़े ड्रामे रेडियो भी बड़े, तो वो थी। कजन भी है ना, मेरी कजन, आपकी कजन भी है माशाल्लाह। अच्छा, और फिर ये कि सुरैया शहाब थी, अर्जुमन थी, ये लोग अपना एक नाम बना चुके थे। उसमें मापारा ने अपना आके एक एस्टेब्लिश किया अपने आप, अपनी पर्सनैलिटी, और अपने आप को मतलब कायम रखा, और वो माशाल्लाह एक पूरी मकबूलियत हासिल की। तो ये बहुत बड़ी। खालिद, मैं आपको एक बात बताऊं, जब मैंने ऑडिशन दिया था तो सुरैया शहाब मुझसे कुछ दिन पहले आई थी ईरान से। हाँ, तो उन्होंने आके खबरें पढ़ना शुरू कर दी थी। तो उस जमाने में रेडियो पाकिस्तान में मेरे ख्याल से जो डीजी थे वो थे कुदरतुल्लाह शहाब के भाई। अच्छा, छोटे भाई है, जी हाँ, एमडी थे वो, हाँ ना, वो टेलीविजन के एमडी थे। अच्छा, तो बहरहाल अच्छा, तो उन्होंने, सुरैया ने खबरें पढ़नी शुरू कर दी, और मुझे अभी कोई वहां से अप्रूवल नहीं आया, तो मैंने कहा कि ये उनकी बेटी है ना, तो इस वजह से उन्होंने खबरें पढ़ना शुरू कर दिया सुरैया शहाब ने। लेकिन आपको ये सुन के हैरत होगी कि सुरैया शहाब ने कुछ अरसे अपने नाम के साथ शहाब नहीं लगाया, क्योंकि उनको मना कर दिया गया था कि आप शहाब नहीं लगाएंगे, क्योंकि लोग जो थे वो ये समझ रहे थे कि वाकई वो उनकी बेटी है। हाँ, नहीं, मुझे याद है सुरैया शहाब पढ़ा करती थी रेडियो ईरान साइदान, आवाज की दुनिया के दोस्तों, ये रेडियो आवाज की दुनिया के, इतनी खूबसूरत अनाउंसमेंट होती थी, बहुत खूबसूरत। मैं एक दिन स्टूडियो में अपने न्यूज रूम में आया, तो किसी ने कहा कि सुरैया शहाब आई हुई है। तो आप यकीन करें, मुझे इतना इश्तियाक हुआ, मैं उनको सुना करता था बहुत। तो मैं भागते हुए, मैंने कहा किधर है? उन्होंने कहा वो बैठी हुई। तो एक दुबली पतली सी साड़ी पहने हुए बहुत ही सादा सी खातून वहाँ बैठी थी। जाके सलाम किया,
تو انہوں نے کہا جی یہ آج خبریں پڑھیں گے آپ کے ساتھ. مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ سریا شہاب جیسے نام جن کو ہم سنتے تھے ریڈیو پہ وہ آج ہمارے ساتھ خبریں پڑھیں گی. اور پھر اس کے بعد بالکل چھوٹے بھائیوں کی طرح وہ ٹریٹ کرتی تھی. پھر انہوں نے ایک یوتھ لیگ بنائی تھی, اس میں بھی مجھے بھی شامل کر لیا تھا, اور وہ بڑی محنت کرتی تھی. میں نے دیکھا کہ بہت محنتی خاتون. نہ صرف یہ کہ وہ ٹیلی ویژن پہ آتی تھیں, ریڈیو پہ آتی تھیں, اس کے علاوہ یوتھ لیگ کا انہوں نے وہ کیا تھا, سارے نوجوانوں کو جمع کرتی تھی. پھر ان کی جو اچھی بات مجھے لگی وہ یہ کہ انہوں نے پڑھنا شروع کیا. یعنی وہ جب کہیں تھیں ریڈیو ایران زاہدان اپنی میاں کے ساتھ, تو وہاں اس وقت ان کی تعلیم ادھوری رہ گئی تھی. تو انہوں نے ایف اے کیا, بی اے کیا, اور پھر ایم اے میں داخلہ لیا. اور وہ باقاعدہ پڑھنے جاتی تھیں, پڑھتی تھیں اور امتحان دیتی تھیں, اور گریجویشن کی, اور پھر پتہ نہیں ماسٹرز کر سکی نہیں, لیکن انہوں نے باقاعدہ پڑھنا شروع کیا اور محنت کی. یعنی پورے, یعنی جو خبروں کا ایک انداز, کبھی میں نے نہیں دیکھا کہ وہ اپنے آ کے خبروں سے ادھر ادھر کوئی دیکھ رہی ہوں اور کوئی فمبلنگ کر رہی ہوں بہت زیادہ. یہ بہت ان کا انداز. تو مجھے بڑی یاد آتی ہیں, اور اچھے ہمارے ساتھیوں میں سے یہ سب جو ہیں بالکل بالکل بالکل. ایک بہترین قطع کلامی ہوتی ہے خالد. میں آخر میں صرف اجازت مانگوں گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور یہ جو اللہ کی طرف سے بڑی سخت آزمائش ہے اللہ تعالی معاف فرمائے. اللہ کا شکر ہے کہ لوگوں کے ذہنوں میں اب بھی خالد کا, ارجن شاہین کا, سریا شہاب کا, زبیر الدین کا, اس گناہ گار کا, سب کے نام جو ہیں ذہنوں میں ہیں. وراثت مرزا کا, انور بہزاد کا, ابصار عبدالعلی کا, سب کے نام لوگوں کے ذہنوں میں اب تک ہیں جو حیات ہیں. تو اللہ تعالیٰ جو ہم میں نہیں رہے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ سب باپ لوگوں کے بچوں کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے, نیک کرے, اور سب کو. عزیز صاحب, کچھ ہماری خواتین جو بعد میں, یعنی چکلالے میں تو ہم لوگ آپ سب پڑھتے تھے, اس کے بعد اسلام آباد میں جو ہمارے ساتھ شامل ہوئیں, اس میں تسکین علی تھیں, عشرت فاطمہ, نسیم طارق, پھر اور بھی ایک دو خواتین اس طرح. وہ سب بھی ماشاءاللہ ہمارے سب ساتھی تھے اور ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو دے. تو ہم ان سب کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ نہیں, میں نے تو شروع میں یہ کہا کہ سب اللہ تعالیٰ سب کو جو بڑا نام اب بھی وہ ریڈیو میں تو میرا خیال اب بھی پڑھتی ہیں. ریڈیو میں تو میرا خیال اب بھی پڑھتی ہیں کہ بڑے تجربات بھی کیے. قائد اعظم کی آواز, آپ کو پتہ ہے کہ قائد اعظم کی پاکستان بنانے کے لیے ہم نے بہت سی قربانیاں دی ہیں. ماپارا یہ جو آج کل یہ مختلف چینلز پہ آتا ہے نا جی, یہ ویژول ہم نے شروع کیا تھا. 23 مارچ کی پریڈ میں ہم نے باقاعدہ ریکارڈ کر کے قائد اعظم کی آواز تصویروں کے ساتھ ہم نے اس 23 مارچ کی پریڈ کے موقع پہ چلائی تھی. یہ سلسلہ ہم نے شروع کیا تھا. ہم نے کئی تجربات کیے. اظہر صاحب, آپ کی قطع کلامی کر رہی ہوں, معذرت چاہتی ہوں, لیکن آپ اسلام آباد میں ہیں اور آپ کا بہت وہاں پر لوگوں سے رابطہ رہتا ہوگا, مجھے یقین ہے. سریا شہاب کو ایوارڈ ملنا چاہیے. وہ اس بالکل وہ بہت نظر انداز ہوئی ہیں اس سلسلے میں. پلیز کوشش کیجئے, میں آن ایئر کہہ رہی ہوں, یہ پروگرام شاید کچھ لوگ ارباب اختیار سنیں اسے. سریا شہاب کو ایوارڈ ملنا چاہیے. دیکھیے کئی لوگوں کو 2 دفعہ مل چکے, اور میرا خیال ہے آپ لوگوں کو سب کو ماشاءاللہ ایک دفعہ تو سب کو مل چکا ہے. زبیر کا مجھے پتا نہیں ہے. کئی ایوارڈ ملے مجھے. سلور جوبلی ایوارڈ ملا, گولڈن جوبلی ایوارڈ ملا, نگار ایوارڈ ملا. ایوارڈ تو بے تحاشا ہے. اصل میں بات یہ ہے ماپارا, سریا شہاب حقدار تھی, بالکل اس کو فوری ملنا چاہیے تھا, اور ملنا چاہیے, اب بھی ملنا چاہیے.
उन्हें लेकिन बात यह है, जो मैंने वो शेर एक पढ़ा था कि ना रहनुमाओं की मजलिस में ले चलो मुझको, मैं बेअदब हूँ, हंसी आ गई तो क्या होगा। बात सुनने को आपने भी की। हाँ, मैं अब भी बड़ी पुरजोर अपील करता हूँ हुकूमत वक्त से कि वो जिनको अवार्ड नहीं मिले उस दौर के जो लोग न्यूज कास्टर थे, अनाउंसर थे, उनको अवार्ड मिलना चाहिए, जरूर मिलना चाहिए। देखिए ना, अब्दुल सलाम को भी तो बाद अज़ मर्ग मिला था, अब्दुल सलाम को भी बाद अज़ मर्ग मिला। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि जो हकदार उस वक्त के न्यूज कास्टर हैं वो पैदा नहीं पैदा होंगे। आप यकीन करें, नहीं पैदा होंगे। इसलिए आप ये तो कहते हैं, हाँ टैलेंट अपनी जगह मौजूद है, लेकिन टैलेंट को क्या करेंगे। जो हालात हैं वो उनको इजाजत नहीं देते कि इतना वक्त दे सके। लेकिन अब वो वक्त नहीं रहा। क्यों जुबैर, मैं गलत तो नहीं कह रहा कि अब वो वक्त नहीं रहा। अब वो वक्त नहीं रहा, ना वो सिखाने वाले रहे, ना वो सीनियर लोग ऐसे अब हमारे पास मौजूद हैं, ना लोग सीखना चाहते हैं, ना उनके पास इतना वक्त है। इसलिए जो महापारा ने कहा है कि सुरैया शहाब की जो बात है, मैं मेरे इल्म में नहीं था, सच्ची बात मैं आपको बता रहा हूँ। मैं समझता मगर मैं समझती हूँ, मेरे जहन में अब तक यही है कि उनको मिल चुका है। मेरे जहन में भी यही था। जी हाँ, खालिद को भी पता होगा। नहीं मिला। मेरे जहन में यही है कि उनको शायद मिल चुका है, लेकिन अगर नहीं मुझे मिला जरूर मिलना चाहिए। मैं बताती हूँ अजहर साहब, प्लीज मैं आपको बताती हूँ कि न्यूज एंकर्स को, टेलीविजन के न्यूज एंकर्स में सबसे पहला प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस आपको मिला है अजहर साहब 1986 में। सुरैया उससे पहले 1985 में जा चुकी थी, तो उनको नहीं मिला है। जी हाँ, सबसे आपने सबके लिए राह खोली है, तो आपको मिला है, उन्हें नहीं मिला। और कोशिश कीजिए प्लीज कि उनको मिलना चाहिए। उनकी तो मौत को भी इतना नजरअंदाज किया गया, कोई किसी ने मैसेज नहीं किया, कोई, चूंकि वो चली गई थी, जर्मनी चली गई, फिर लंदन चली गई। नहीं, वो एक मंजर फिर एक और भी होता है ना कि आंख ओझल पहाड़ ओझल, बस वो हो गई। जुबैर, आप तो मुझे बताइए कि हम लोग तो बहुत इस्लामाबाद के खबरनामे की बात कर रहे हैं। जब इस्लामाबाद से खबरनामा होता था, आप लोग क्या करते थे वहां पर? खबरनामा तो फिर वो ये हो गया था ना कि कुछ हिस्सा इस्लामाबाद से, कुछ लाहौर से, कुछ कराची से, जी हाँ, जी हाँ, शामिल हुए। फिर बहुत बाद में ये वक्त आ गया था कि हम मक्खियां मारते रहते थे स्टूडेंट बैठे हुए। नहीं, ये लोग दुआ करते थे कि इस्लामाबाद वालों थोड़ी सी तो लिफ्ट करा दे। जो इंटरनेशनल न्यूज होती थी ना, वो ये लोग पढ़ते हैं। कराची में एक जमाने में सैटेलाइट से जो टेलीविजन पे खबरें आती थी, वो कराची में आती थी, वो सारी कराची से न्यूज पढ़ते थे। तो जुबैर, आपने अपना जो खबरें पढ़नी शुरू की रेडियो से, या आप बराह रास्त टेलीविजन पर आए थे? नहीं, पहले मैंने रेडियो पे पढ़ी थी। अच्छा, रेडियो पे पढ़ी। हाँ, कोई एक साल 1.5 साल मैंने रेडियो पे पढ़ी थी। फिर वहां से टीवी से बात भी शुरू की थी। ये वो 70 असल में जो ट्रेनिंग थी ना मापारा, असल ट्रेनिंग जो थी वो रेडियो थी। जिन्होंने रेडियो से शुरू किया ना, उनकी बुनियाद मजबूत होती है। हाँ बिल्कुल, बुनियाद वो है, बुनियाद वही है, और वो मादर इल्मी है, बल्कि था मेरे ख्याल में। अब मुझे नहीं पता क्या असर है, क्या हो गया है। और वहां से रेडियो से जो सीख के आता था वो फिर पिटता नहीं था। नहीं, बिल्कुल सही। लेकिन अब उसके बिल्कुल बरक्स है। हाँ रजमंद, आप बिल्कुल, तलफ़ुज़ तो पता ही नहीं किसी को कि
तलफ़्फ़ुज़ भी कोई चीज है। अब वो तलफज बात हो ये गया। है, तलफ़्फ़ुज़ हो गया है। देखो नहीं खालिद, आपको तो आप तो जानते हैं कि हर लफ्ज का जब मतलब अगर आप कोई भी लफ्ज अदा करें तो उसका जो साउंड है, उस लफ्ज का साउंड भी वो उसी तरह होना चाहिए, है ना। अच्छा ये तो आपके इल्म में है ना जी। अज़हर साहब देखिए ना, बरतरज अंदेशाए सूदो ज़िया है जिंदगी, अगर जिंदगी कहेंगे ना, हाँ। बरतरज अंदेशाए सूदो ज़िया है जिंदगी, है कभी पर जां देखिए, और आप कभी सब तस्लीम लोग जां है जिंदगी। ये रेडियो ने सिखाई थी। अज़हर साहब हमें कहा करते थे कि आप अल्लामा इकबाल पढ़ा करें, आप शाहनामा इस्लाम पढ़ा करें, आप मीर अनीस को पढ़ा करें। मतलब उससे एक रिदम बनता था, एक साउंड सिस्टम जो था ना आवाज का, वो बनता था। तो ये चीजें अब किसी के इल्म में नहीं। खालिद को तो शायद पता हो, या जिन्होंने रेडियो पे ऑडिशन दिया है उनको पता हो कि एक इतना बड़ा रजिस्टर होता था जिसमें पता नहीं कितने खाने हुआ करते थे। उस आवाज के हवाले से मुख्तलिफ नंबर दिए जाते थे। अब किसी के इल्म में नहीं है, किसी को पता ही नहीं है कि ये भी एक चीज है। और दूसरी बात जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि हम उन लोगों के शुक्रगुजार हैं जो कैमरे के पीछे थे, जिन्होंने हमें स्क्रिप्ट दिए, और हम उनसे पूछा भी करते थे, वो हमसे पूछा करते थे। तो ये हमें उन्हें भी याद शफूर रखना साहब, चाहिए मोहम्मद और आरिफ, उनको भी सलाम पेश करना चाहिए। अल्लाह ताला जो हयात हैं, अल्लाह ताला उनकी उम्रें दराज करे, उनको सेहतमंद रखे, और अल्लाह ताला सबको खुशियां अता फरमाए, सबकी सबकी दुआएं कबूल फरमाए। इस दुआ के साथ अगर आप मुझे खालिद मापारा अर्जुमन जुबैरुद्दीन इजाजत दें तो मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँगा। हम अल्लाह आपकी आपका हामी और नासिर हो। बहुत बेशक बातें हमारी याद रहेंगी। बातों का ये सिलसिला, यादों का ये सिलसिला चल निकला है, तो बातें कुछ और भी हैं, यादें कुछ और भी हैं। वो प्रोग्राम के अगले हिस्से में।